आदाब। रूबी डीजी केबल के खुसूसी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। आपको जैसे पता है कि रूबी डीजी केबल की हमेशा से ये कोशिश रही है कि वो आपसे जुड़े मसाइल के लिए उस हल तलाश करे और उस हल तलाश करने के लिए मुख्तलिफ माहिरीन को आपके रूबरू पेश करें। आज हमारी महफिल में एक ऐसी मुतबर्रिक शख्सियत कहूँगा मैं, जो हमारे शहर में आई हुई थी और उन्होंने फ़ौरन ही हमको मौका दिया कि हम उन्हें अपनी स्टूडियो में ज़हमत दें और आप लोगों के मसाइल से जुड़े वाक़यात हालात के ताल्लुक़ से अपनी फ़हम और अपनी मालूमात से हमको इस्तिफ़ादा करने का मौका दें। मेरी मुराद है मोहतरमा उज़्मा नाहिद साहिबा से, जो मेंबर हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की और बहुत सारे फलाही इदारों से जुड़ी हुई हैं और उनका फलाही काम एक ज़माना दराज से हिंदुस्तान भर में एक तरह से अपनी हैसियत को मनवा चुका है। तो आइए उनसे सवालात का सिलसिला जारी शुरू करते हुए हम अपना पहला कॉल लेते हैं। लेकिन पहला कॉल लेने से पहले मैं मोहतरमा नाहिद साहिबा से, मोहतरमा उज़्मा नाहिद साहिबा से, कॉल बड़ी देर से आ रही है, मैं आपसे माज़रत चाहते हुए मैं कॉल लेना चाहूँगा प्लीज़। हेलो हेलो जी, वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम जी, खैरियत है। आप कहाँ से बोल रहे हैं, क्या नाम है आपका? आप मोहतरमा उज़्मा नाहिद साहिबा से पर्सनल लॉ से रिलेटेड कोई सवाल करना चाहेंगे? कुछ भी नहीं, गाना होना जी। कॉल ड्रॉप हो गई, कुछ पता नहीं। एक कॉल और है, मैं आपकी इजाज़त से लेता हूँ। हेलो हेलो, पता नहीं कॉल ड्रॉप हो गई। तो मोहतरमा उज़्मा नाहिद साहिबा, हैदराबाद शहर में खैर मकदम है आपका और रूबी डीजी केबल के स्टूडियो में खैर मकदम है आपका। आप मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मेंबर हैं और बहुत सारे फलाही कामों से आप जुड़ी हुई रही हैं। आप अपने तारुफ में क्या कहना चाहेंगी कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड में किस तरह से आप शामिल हुई और कैसे आपने जो है इस काम को संभाला हुआ है? ये सन 1994 में जी हमने सन 92 के फसादात के बाद जो मुस्लिम ख़वातीन से हम टच में आए और ख़ास तौर से जो गरीब और स्लम एरियाज़ की ख़वातीन थी, तो वहाँ हमने कुछ मसाइल ऐसे देखे कि जिसमें हमें हैरत हुई कि इस्लामी मसाइल से बिल्कुल नावाक़ियत की बुनियाद पे माशरा बहुत ज़वाल की तरफ जा रहा है। और उसमें तलाक़ का भी मसला था कि मासूम लड़की को तलाक़ देना जो शरई वजूहात नहीं है उसमें उसके तलाक़ दे देना, दूसरी शादी के लिए भी शरई कोई वजूहात या शरई कहना चाहिए अहकाम को फॉलो नहीं किया जा रहा था और इसी तरह मेहर की अदम अदायगी हो रही थी। तो हमने सन 1994 में एक कॉल आ रही है, आपकी इजाज़त हो तो ले लूं। जी ज़रूर। हेलो जी, वालेकुम सलाम। आप कहाँ से बोल रही हैं? आयशा पड़कनुमा से बात कर रही हूं। जी आयशा साहिबा, आप मोहतरमा उज़्मा नाहिद से कोई सवाल पूछना चाह रही हैं तो सवाल पूछिए, वो सुन रही हैं। जी, मेरा सवाल है, मेरी बहन की तलाक होके 4 साल हो गया है। तो पहली तलाक देने के बाद दूसरी तलाक का उन्होंने 1 साल का वक्फा लिए थे, 1 साल के बाद दूसरी तलाक दिए। अभी जो मकान में मेरी बहन रहती है वो दोनों के नाम पे है, मियां बीवी दोनों के नाम पे है। अभी उन्होंने फिर से निकाह करना चाह रहे, मतलब शोहर फिर से निकाह करना चाह रहे मेरी बहन से। क्या ये हो सकता है? उन्होंने घर के लिए करना चाह रहे, बस घर फिर से उनके नाम पे हो जाए बल्कि उन्होंने फिर से निकाह करना चाह रहे। तो ये जायज़ है क्या? ऐसा हो सकता है? आपका सवाल समझ में आ गया, अभी जवाब देती हैं आपको उज़्मा साहिबा। तलाक़ के मसले में पहली बार अगर तलाक़ दी है तो उसमें दूसरी तलाक़ के लिए मुद्दत 2 साल नहीं है, वो 3 तोहर की हालत की तलाक़ है। तो अगले महीने अगर दूसरी तलाक़ दे रहे हैं तो उसकी कहना चाहिए वैलिडिटी समझी जाएगी। और अगर उन्होंने दूसरे साल में तलाक़ दी है तो उसके बाद भी रुजू की गुंजाइश है। तो ये रुजू किसी आलिम और मुफ्ती से जाके, मुफ्ती साहब से पूछें जाके, और वो इसका रास्ता बताएंगे कि कैसे करना है। और जहाँ तक तलाक़ का मसला है, तलाक़ कोई खेल नहीं है कि आपने 1 बार दिया और 2 बार दिया और उसके बाद अब आप घर हासिल करने के लिए फिर से रुजू करना चाह रहे हैं।
تو میرا خیال ہے کہ اس میں کسی قاضی صاحب سے یا مفتی صاحب سے مشورہ کیجیے اور پورے حالات بتا کے، کیونکہ یہ معاملہ اتنی جلدی سمجھنے کا نہیں ہوتا ہے کہ آپ فون پہ بتائیں، اور اس کو تفصیل سے بتائیے کہ کیا ہوا تھا۔ جی جی، تو آپ بتا رہی تھیں کہ یہ مسائل آپ کے سامنے آئے تو آپ نے سوچا کہ اس ضمن میں کچھ کرنا چاہیے، تو آپ سن 1994 میں ہم نے ایک گروپ فارم کیا جس میں ایڈمیشنز تھے، قاضی صاحب، مفتی صاحب اور سوشل ایکٹیوسٹ، 14 لوگ تھے، جی، سپریم کورٹ کے لائر بھی تھے، جس جی، میں ہم نے ایک مشروط نکاح نامہ تیار کیا جی، کہ نکاح کے وقت لڑکی اپنی شرائط رکھ سکتی ہے، لڑکی بھی لڑکا بھی اپنی جی، شرائط رکھ سکتا ہے کہ شرعی دائرہ کار میں وہ کن کن حقوق کی پاسداری جی، کریں گے۔ جی، اور یہ نکاح نامہ یہ کوئی ہمارا ہی تیار کردہ خالص نہیں تھا، بلکہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے الحیلۃ الناجزہ، جی، اس سے ہم نے استفادہ کیا۔ 100 سال پہلے انہوں نے جی، معاشرے کی خرابیاں دیکھتے ہوئے، جس میں طلاق بہت غلط اس کا استعمال ہو رہا تھا، جی، معصوم کو طلاق دی جا رہی جی، تھی، تو مولانا اشرف علی تھانوی نے چاروں فقہا کو، چار مسلک کے فقہا کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ عورتوں کے تحفظ کے لیے جی، جو قوانین آپ کے پاس ہیں وہ آپ بتائیے، جی، اور انہوں نے ایک کابینہ نامہ تیار کیا۔ جی، یہ 100 سال پہلے کی بات ہو گئی، لیکن کسی ظاہر ہے کہ اس کی طرف توجہ نہیں دی گئی اور وہ جی، فائل میں بند تھا۔ جی، یہ گروپ جو ہے بمبئی میں، اس جی، گروپ نے پہلی بار اس نکاح نامے کو سن 94 میں نکالا اور جی، اس کو ری ڈیفائن کیا، پھر سے اس کو لکھا۔ جی، بہت محنت اس پہ ہوئی، کیونکہ آج کے دور جی، کے لحاظ سے ہر چیز جی، کو ہمیں نئے اصطلاح میں جی، لکھنا پڑ رہا تھا۔ اور پھر سن 94 میں ہی ہم نے ہندوستان کے جو جید علماء اکرام ہیں ان کو مدعو کیا بمبئی میں، جی، اور شاید یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا کہ اس طرف راؤنڈ ٹیبل کانفرنس تھی، جس میں ایک طرف علماء تھے، ایک طرف خواتین تھیں، ہمارا گروپ تھا، اور ہم ایک ایک پوائنٹ پر ان سے بات کر رہے تھے، اپنے نکات پیش کر رہے تھے، جی، یہ سوچتے ہوئے کہ یہ نکاح نامہ ہمارے گروپ کا تیار کردہ ہے جی، اور مسائل کے حل کے طور پہ دیا گیا ہے، جی، لیکن ایسا ہم نہیں سوچ رہے تھے کہ علماء صرف اسی کو مانیں، جی، بلکہ ہم جی، چاہ رہے تھے کہ اگر علماء اس کو اپروو کریں، وہ سمجھیں جی، کہ یہ واقعی مسائل کا حل ہے، جی، تو وہ اس کو نافذ کر سکتے ہیں۔ جی، تو اس طرح یہ نکاح نامہ چلتا رہا، 10 سال تک چلتا رہا، اور ہم نے کافی احتیاط کی اس میں کہ یہ غلط ہاتھوں میں بھی نہ جائے۔ جی، علماء کو ہی ہم یہ سمجھتے رہے۔ ایک کال آ رہی ہے، آپ کی اجازت ہو تو ذرا کال لے لوں میں۔ جی سر۔ ہیلو، ہیلو، نہیں معلوم کیوں کال ڈراپ ہو جا رہی ہیں۔ جی، آپ فرما رہی تھی کہ آپ نے علماء کی بھی رائے لی، اور جی، اس میں کچھ نکات ایسے تھے جس میں قاضی مجاہد اسلام صاحب جو اس زمانے میں بورڈ کے صدر تھے، جی، تو انہوں نے ہمیں مشورے دیے، جیسے فقہ مالکی کا ایک مسئلہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ ایک نشست میں 3 طلاق دینے والا شخص جو ہے وہ اپنا گھر چھوڑ دے، معصوم کو اگر طلاق دی۔ اور اس میں ایک اہم بات جو ایک کال ذرا۔ ہیلو، جی، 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 جو اہم بات اس میں زیر غور تھی وہ یہ تھی کہ ہندوستان جیسے ملک میں جہاں ہمارے پاس کوئی قوت نافذہ نہیں ہے، نظام عدلیہ نہیں ہے، اسلامی سزاؤں کا سورس تو وہ کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے، تو ہمیں یہ محسوس ہوتا تھا کہ 3 طلاق ایک نشست میں تو اجازت دے رکھی ہے معاشرے نے، لیکن اگر معصوم کو طلاق دیں تو اس پر شرعاً سزائیں بھی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کال آ رہی ہے ہوئی۔ ہیلو، ہیلو، جی، وعلیکم السلام، جی، آپ کچھ سوال پوچھنا چاہیں گے؟ جی ہاں، تو اپنا نام بتائیے، کہاں سے فون کر رہے ہیں آپ؟ جی، ملے پلی سے فون کر رہے ہیں آپ سوال پوچھئے، محترمہ عظمیٰ صاحبہ سن رہی ہیں۔ جی، ٹی وی کی آواز ذرا کم کر لیجئے۔ جی، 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 پوچھئے آپ کا سوال۔ ایک شیعہ اور ایک سنی میں جی، رشتہ بنتا، جی، ہسبینڈ وائف کا۔ جی، جی، آپ کا سوال سن لیے،
जवाब मिलता है आपको, ज़रा 1 मिनट तौक़ुफ़ करें। सुना आपने कि शिया और सुन्नी में जो है रिश्ता हो सकता है क्या शादी का, इज़्दिवाज का? जी, कलमा गो होने के नाते हो सकता है, लेकिन ये होना नहीं चाहिए। और मैं ये बताना चाहूँगी कि मैं पर्सनल लॉ बोर्ड में मेंबर हूँ, मैं काम कर रही हूँ, लेकिन मैं कोई मुफ्ती नहीं हूँ। मुझसे फतवे की चीज़ें ना पूछें, मुझसे सिर्फ मसाइल बताएं कि मसाइल क्या हैं, और जो सोशल मसाइल हैं उनका सोशल हल मैं बता सकती हूँ आपको। बाकी जो मसाइल हैं उस पर मैं आपको ये बता सकती हूँ कि कहाँ पर आप किन से रुजू करें। तो फतवे की नौयत जो है, क्योंकि ये इसको माशरती नुक्ता नज़र से अगर मैं देखूँ तो ये सही नहीं होगा रिश्ता। बाकी जो फ़ुक़हा के नज़दीक इसकी क्या हैसियत है वो मुफ्ती साहब बताएंगे। जी, उम्मीद कि आपको आपका जवाब मिल गया होगा। आप सुनते रहिए हमारा प्रोग्राम, और भी शायद आपकी जहन की गिरहें खुलें बातें सुनकर। शुक्रिया जी। तो अब जैसे कि अभी ये सवाल आया, ये सवाल से मैं नाज़रीन को ये बताना चाह रहा हूँ कि जैसे मोहतरमा नाहिद साहिबा ने अभी फरमाया कि एक फ़क़ी की तरह से उनसे सवाल के जवाब की तवक्को रखने के बजाय बेहतर ये है कि आप माशरती जो मसाइल जिस तरह से आ रहे हैं और उनको कोर्ट्स में किस तरह देखा जा रहा है, और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड किस तरह से ऐसा सुधार लाकर एक ऐसी हम आहंगी पैदा करना चाह रहा है पूरे माशरे में, उस ताल्लुक़ से वैसी बातें जो है पूछें तो ज़्यादा मुनासिब होगा। और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की फंक्शनिंग और उसके अंदर उनकी कारकर्दगी और उनके तजावीज़ात वगैरह जो है वैसी चीज़ों के बारे में पूछें तो ज़्यादा जो है मुनासिब होगा। खैर, आप लोग फिर भी आज़ाद हैं, अपने सवाल कर सकते हैं। तो आप फरमा रही थी कि उलमा की राय लिए आपने, और हाँ, ये सिलसिला जो है कई बरस चलता रहा, और अच्छी बात ये है कि उलमा ने इसको कंसिडर किया किसी मीनिंग में कि ये हल जो है अपनी जगह ये काबिल कबूल हो सकता है। और हमारी भी कभी ये शर्त नहीं रही कि जो हमने प्रपोज़ किया है वही कबूल करें, और ना हमने ज़ाहिर है कि हम समझते थे कि वो इस नौयत का है कि जो। एक कॉल आ रही है आपकी जात से। हेलो हेलो जी जी जी, हेलो, मेरा नाम अहमदी है। जी जी, कहिए अहमदी, कहिए आप क्या पूछना चाह रही हैं, पूछिए। अच्छी बात। अरे जी जी जी, तो ये जी फरमाएं। तो 10 साल तक ये सिलसिला चला, और इस बीच में फ़िक़्ह अकेडमी ने हमसे निकाहनामे की कॉपीज़ मंगवाई। फिर उन्होंने अपने तरीके पर उलमा इकराम ने उसको ड्राफ्टिंग किया, न्यू ड्राफ्टिंग की। फिर उसको 300 उलमा इकराम को भेजा और फिर उस पर ओपिनियन आए। तो जो पॉइंट्स थे हमारे उस पर ख़ासी हमें इंफॉर्मेशन मिली कि उलमा इकराम इसके हक़ में हैं कि निकाह के वक्त लड़की अपनी शराइत रख सकती है। एक कॉल। हेलो जी, वालेकुम सलाम। मैं हैदराबाद से बात कर रही हूँ। जी, आप सवाल पूछें, मोहतरमा सुन रही हैं। हाँ, मेरा सवाल ये है कि मेरी शादी मई के महीने 2012 में हुई है। जी, आपकी शादी मई के महीने 2012 में हुई? 2012 में हुई है, और मेरी लव मैरिज ही हुई है। अभी शौहर 3-4 महीने पहले जी, जब शादी होने के 3-4 महीने तक सही थे, उसके बाद शौहर का मारना पीटना, सामान तोड़ना ऐसा था। अभी अब मेरे घर वालों को बोलते हैं तो वो कहते हैं कि नहीं, उनके पास नहीं जाना, ना उन लोग आना करके। अभी उनकी वालदा जो मेरे शौहर के वालदा है, वो गलत सलत बात कह के रात में देर रात आते हैं, मारते हैं, पीटते हैं। और मैं अभी 5 महीने आमिला भी हूँ, और ना कुछ पूछते हैं, कॉल करने पर भी गाली गलौज ही करते हैं। तो उसके लिए मैं पूछना चाहती हूँ कि मैं क्या करूँ, आगे क्या करूँ। मेरे घर वाले कहते हैं कि चलो कंप्लेंट देने, लेकिन मैं शौहर के लिए वेट कर रही हूँ कि आएंगे, क्योंकि बच्चा है और कुछ करना भी नहीं चाहिए करके। तो उसी के लिए वो करने पर बोलते हैं कि पैदा करो, दे दो, या फिर गिरा दो, ऐसा बोलते हैं। जी, आपका सवाल समझ में आ गया, अभी जवाब मिलता है आपको। बहन, मुझे बहुत हमदर्दी है आपके साथ, आपने जो अपने हालात बताए हैं। मैं आपको मशवरा ये दूंगी कि एक बार
کم از کم شہر کے کسی بڑے مفتی صاحب کے پاس ان کو بھی بلائیں اور آپ بھی جائیں، آپ کا خاندان بھی ان کا خاندان بھی، اور یہ سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ شرع میں ایسے حالات میں اللہ نے کس قسم کا خوف دلایا ہے مسلمانوں کو۔ یہ بہت غلط بات ہے، کیونکہ یہ رشتے جو ہیں ان کو آسانی سے توڑنے پہ اللہ تعالیٰ کا غیظ و غضب نازل ہوتا ہے، اور وہ کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے۔ تو ان چیزوں کو ختم کرنے کی کوشش جیسے بھی ممکن ہو پہلے وہ کوشش ہو، اور اگر نہ بن رہی ہو بات، پھر ایسا لگ رہا ہو کہ وہ شوہر کسی طرح ماننے کو تیار نہیں ہے، اور جہاں تک حمل کی بات ہے وہ آپ کا بالکل ذاتی فیصلہ ہے اور بالکل نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ نے آپ کو ایک دولت نصیب کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اس کو نہ گرانے کا حق ہے کسی کو، نہ کرنا چاہیے۔ اور ان سے ایک بار جو کہتے ہیں وہ آربیٹریشن، ان سے کاؤنسلنگ، ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کی فیملی، آپ کی فیملی، اس کے بعد راستہ تلاش کرنے کی کوشش کیجیے۔ اور سب سے بڑی چیز جو ہے وہ ذہن میں رکھیے کہ یہ دنیا بالکل فانی ہے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کو منہ دکھانا ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو اتنی بڑی غلطیاں اس خاندان سے یا اس خاندان سے ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں شرمندگی اٹھانی پڑے اور اللہ کا کہنا چاہیے غیظ و غضب ہمیں سہنا پڑے۔ تو اس سے پناہ مانگنی چاہیے، مفتی صاحب کو کانٹیکٹ کیجیے اس کے لیے۔ جی، امید کہ آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا، اور وہ یقیناً یہ انتہائی مفید مشورہ ہے۔ آپ کو لازمی طور پر مفتی صاحب سے جو ہے رجوع ہونا چاہیے، دونوں خاندانوں کو اور دونوں خاندانوں کے بڑوں کو مل کر اس بات کا کوئی حل جو ہے نکالنا چاہیے۔ میری بھی دلی ہمدردیاں ہیں آپ کے ساتھ، اور ویسے روبی ڈی جی کیبل ہمیشہ سے آپ لوگوں کے لیے جو ہے مدد کرنے کے لیے دوستی کا ہاتھ آگے بڑھایا ہوا ہے۔ آپ لوگ خدا نخواستہ کسی طرح کی پریشانی ہوتی ہے، مفتی صاحبان سے کوئی طرح کا حل نہیں ملتا، تو آپ پھر جو ہے ہم سے رجوع ہو سکتے ہیں۔ ہم ایسے مواقع ضرور فراہم کرتے رہیں گے جہاں پر آپ کو آپ کے مسائل کے حل نکالنے کے لیے ہم مدد کر سکیں آپ کی۔ تو آپ فرما رہی تھیں کہ اس طرح آپ نے علماء سے جو ہے رائے لی، اور 300 علماء سے آپ نے رائے حاصل کی، اور بہت سارے علماء نے آپ کے نکات کو ایک طرح سے صحیح مانا، اور آپ مزید آگے کہیں۔ مطلب یہ فقہ اکیڈمی کے ذریعے سے علماء کو بھیجا گیا، پھر بعد میں ایک مجلہ شائع ہوا ان تمام جو رائے آئیں اس پر۔ جی جی۔ اور اس مجلے کا نام ہے اشتراط فی النکاح مہر اور تفویض طلاق، جس میں سارے اوپینین 300 ہوئے، جس میں ہمیں بہت اچھے اس کی تعداد سے ذرا تفصیلاً سمجھائیے کہ کیسا ہاں، اشتراط فی النکاح یعنی نکاح میں شرطیں رکھنا، نکاح کے ٹائم پر شرطیں رکھنا، وہ شرعی حدود میں۔ مہر کے اوپر تفصیل سے بحث و مباحثہ ہے کہ مہر کتنی شکلوں میں بن سکتا ہے، جیسے مہر جائیداد میں، سونے میں، چاندی میں، اراضی میں، فلیٹ میں، شیئرز میں بن سکتا ہے، اور یہ لڑکی کا حق ہے۔ اور قرآن کریم میں ہے کہ اگر نکاح کے وقت لڑکا مہر باندھتے وقت اس کے دل میں بھی یہ خیال آ جائے کہ میں یہ ادا نہیں کروں گا تو نکاح نہیں ہوا، ساری زندگی کا رشتہ حرام ہو جاتا ہے۔ اللہ محفوظ رکھے۔ تو اس طرح، اور اسی طرح مہر کو جو معاف کرنے کی ایک رسم ہمارے یہاں ہے، اللہ نے ایک آپشن دیا ہے، گنجائش دی ہے کہ اگر لڑکی معاف کر دے، لیکن یہ کہ اس کو پریشرائز کرنا لڑکی کو، یا اسے یہ احساس دلانا کہ مہر معاف کرنے والی بہت ہی اعلیٰ درجے کی، اعلیٰ اخلاق کی مالک ہے، یہ غلط بات ہے۔ یہ اسلامی کوئی کہنا چاہیے کہ مزاج نہیں ہے۔ اسلام حق دلاتا ہے، کیونکہ وہ اپنی ساری زندگی کسی شخص کو سونپ رہی ہے تو اس کو گفٹ دینا ہے۔ اسی طرح جو ہم دیکھتے ہیں کہ مہر فاطمی، مہر فاطمی جو ہے اس کو سکہ رائج الوقت میں 500 درہم کے 500 روپے کر دیے۔ کال آ رہی ہے، میں ایک کال لوں آپ کی جانب سے۔ ہیلو جی، ہاں، وہ ربا کے بارے میں بول رہے ہیں آپ لوگ؟ ربا نہیں، ربا کے بارے میں تو ابھی بات نہیں ہوئی۔ آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں ربا کے بارے میں؟ ہاں، میری شادی نا 2008 میں ہوئی تھی، میرے ہسبینڈ 2008 میں آپ کی شادی ہوئی؟ ہاں، 2008 میں میری شادی ہوئی، میرے ہسبینڈ سعودی میں رہتے جی۔ ہاں، میرے ممی نے میرے کو 3 بچوں کے اوپر دیے تھے، اب سسرال والے بہت ٹارچر کر رہے ہیں، چھوڑ دو، مطلب میرے کو چھوڑ دو بول کے، جی، مہر کی رقم نہیں دیتے بول کے بول رہے ہیں۔ جی ہاں، تو کیا اگر مہر کی رقم مل جائے گی تو آپ چھوڑ دینے کے لیے راضی ہیں؟ یوں کہہ رہی ہیں آپ؟ نہیں، میں تو چھوڑنے کے لیے راضی نہیں ہوں، دن رات لڑائیاں جھگڑے، اب تو میں 3 سال سے مما کے گھر میں ہوں۔ جی، تو آپ کے شوہر سعودی میں ہی ہیں، لیکن آپ کے جو ہے سسرال والے آپ کو پریشان کر رہے ہیں کہ آپ کے شوہر کو آپ چھوڑ دیں؟ ہاں، چھوڑ دو بول کے۔ اور آپ اپنی والدہ کے گھر میں، آپ کے شوہر کیا کہتے ہیں؟ ہاں، ہسبینڈ فون کر کے کیا بولتے ہیں،
آپ دوسری شادی کر لو, میرے ممی آپ کو نہیں اپنانا چاہ رہے ہیں جی بلکہ ایسا کہہ رہے ہیں. جی اس کا کچھ آپ سولوشن نکالے تو مہربانی آپ کی. جی, آپ کا سوال, ایسے ہی فون کر رہی ہوں آپ کو. آپ کا سوال سن لیا ہم نے, ابھی جواب دیتی ہے محترمہ عظمیٰ ناہید آپ کو. شکریہ. دیکھیے بہن, جو آپ نے سوال کیا یہ بہت ہماری سوسائٹی کا ایک المیہ ہے کہ اس قسم کے کیسز بہت ہو رہے ہیں. لوگ اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں اور اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں. شادی شدہ جوڑوں کے اندر نفاق پیدا کرنے والے, ان کے اندر ڈفرینس پیدا کرنے والے, اختلاف ڈالنے والے کی اللہ نے بہت سخت اس پہ وعید ہے کہ ان کو بہت اس پر گناہ ملے گا. ماں باپ جو ہیں ان کا رول یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ میاں بیوی کے معاملات میں دخل اندازی کریں. سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ کے ہاں اس کی سزا ہے, قانوناً بھی سزا ہے. ہندوستانی قانون میں بھی اس کی سخت سزا ہے. کوئی ٹارچر کرتا ہے تو صرف ہاتھ اٹھانے پر جو ہے جیل کی سزا ہے. تو یہ آپ کے لیے بہت پاورفل بات ہے. آپ اس کی رپورٹ کر سکتی ہیں پولیس میں بھی, اور آپ کہہ سکتی ہیں کہ آپ کے اوپر ظلم ہو رہا ہے. جہاں تک لڑکیوں کا اس کا تعلق ہے کہ لڑکا کسی طرح راضی نہیں ہے, وہ ماں باپ کے کہنے میں آ گیا, یعنی پہلے تو آرگیومنٹ کی گنجائش ہونی چاہیے, تھوڑا سا صبر کے ساتھ کمپرومائز کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن اگر نہ ہو تو میں لڑکیوں کو یہ سجیسٹ کروں گی کہ ایسے شخص کے ساتھ خود لڑکی منع کر دے کہ مجھے نہیں رہنا. یہ کیا ضروری ہے؟ ہماری سوسائٹی میں ایک بہت غلط پریکٹس آ گئی ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ شادی ہو گئی تو زندگی کا اینڈ ہو گیا. شادی زندگی کا اینڈ نہیں ہے, زندگی کچھ اور ہے. زندگی کے مقاصد اللہ نے اس سے بھی زیادہ اعلیٰ رکھے ہیں. آپ کو اگر اولاد دی ہے, اولاد کو پالنا زندگی کا مقصد بنا لیجئے آپ, اور ایسے شخص کو چھوڑیے اپنی زندگی کو خود بنانے کی. اللہ تعالیٰ بہت عظیم ہے. آپ نکلیں گے, آپ کو نہ اس کے پیسے کی ضرورت نہ اس کے مہر کی ضرورت. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے, میں بتا رہی ہوں. لیکن دونوں آپشنز آپ کے سامنے ہیں. وہ کوشش کریے کہ اس کو اور ذمہ داری سے اور اعتماد کے ساتھ اپنے مسائل کو حل کریے. ایک کال اور آ رہی ہے, میں ابھی یہ کال لیتا ہوں. ہیلو. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرا نکاح ہوتے 3 سال ہو چکا ہے, اور میرے شوہر سعودی میں رہتے ہیں, اور فی الحال میں اپنے ماں کے گھر میں ہوں. اور میرے شوہر مجھ سے بات نہیں کر رہے ہیں, اور میرے سسرال والے مجھے گھر واپس آنے نہیں دے رہے. میں بہت ساری کوششیں کر چکی ہوں واپس جانے کی, مگر وہ کسی کی بات نہیں سن رہے. جی, آپ نے کوشش صرف اپنے تئیں کی یا آپ کے گھر والے بھی اس کوشش میں ظاہر ہے کہ وہ بھی شامل ہوں گے؟ کیا اس خاندان کے دوسرے اور افراد کے ساتھ, یعنی اس خاندان کے جو رشتہ دار لوگ ہیں, ان لوگوں کے ذریعے آپ نے کسی طرح کی مصالحت کرانے کی کوشش کی؟ ہاں, میں نے ان کے خاندان کے بڑوں سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی. میرے خاندان کے جو بڑے تھے ان کے خاندان سے کانٹیکٹ کی, مگر وہ لوگ بات کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. بہانے بنا رہے ہیں, سامنے نہیں آ رہے ہیں. نہ وہ لوگ مجھے رکھنے کی بات کر رہے ہیں, نہ مجھے وہ لوگ چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں. اور میرے شوہر جب سے مجھے نکاح کر کے گئے ہیں تب سے اب تک نہیں آئے واپس, نہ اب وہ مجھ سے بات کر رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے, آپ فریلی بتائیے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا سبب ہوگا, کس وجہ سے یہ ان کے اندر تبدیلی آئی؟ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. کم سے کم ایک بار شوہر سے بات کلیئر ہو جائے, مگر میرے شوہر بھی مجھ سے بات کر رہے ہیں, بات نہیں کر رہے. اور میرے سسرال والے بھی یہاں پہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. کہتے ہیں کہ پولیس میں رپورٹ کر دو اور انہیں چھوڑ دو, پر میرا دل راضی نہیں ہے. ایک بار شوہر سے بات کرنے کے لیے کوشش کر رہی ہوں, مگر اتنا وقت ہو چکا ہے کہ 1 سال ہو چکا ہے گھر میں رہ کے, مگر کچھ مسئلہ. آپ بالکل فکر نہ کریں. میں نے کہا نا کہ ایسے لوگوں کی قطعاً پرواہ مت کریے جو آپ کی پرواہ نہ کریں, آپ ان کی پرواہ نہ کریں. ذمہ دار بنیے آپ. یہ جو لڑکیوں میں یہ ایک احساس کمتری آ جاتا ہے کہ صاحب نکاح ہو گیا اور میں اس کی ہو گئی, اور یہ خیال لڑکے کو بھی آنا چاہیے زندگی کے ساتھ کا ریلیشن ہے. تو اگر نہیں ہے تو آپ اس نکاح کو ختم کروائیے, فسخ نکاح کروائیے کسی دارالقضا میں جا کے. اور دنیا بہت بڑی ہے, انشاءاللہ کوئی دوسرا آپ کو ایسا شخص ملے گا جو آپ کا ہاتھ تھامے گا عزت کے ساتھ, محبت کے ساتھ, انشاءاللہ. جی اللہ آپ کی مشکل آسان کرے. شکریہ آپ کے فون کرنے کا. اللہ, ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کی مشکل کو آسان کرے. کیا کہہ رہی ہیں؟ کیا پھر سے کہیے, کیا کہا آپ نے؟ جی, کسی کے تھرو جا کے اگر وہ لوگ سے بات کر سکتے ہیں تو آپ کسی کا نہیں, میں مشورہ نہیں دوں گی. جو ایسے لوگ ہیں جو آپ کی قدر نہ کر رہے ہوں, وہاں جھک کے پڑھ کے جا کے کوئی ضرورت نہیں. جی
کوئی ضرورت نہیں ایسے لوگوں کے پاس جانے کی. گرنا پڑنا, یہ لڑکی کو بہت عزت دی ہے اسلام نے, بہت احترام اور تقدس دیا ہے, اس کو باقی رکھیے. آپ لوگ تھوڑی سی ہمت جٹائیے اپنے اندر, کوئی بات نہیں ہے, نہیں ہوا نہیں صحیح, ختم. جی, تو آپ فرما رہی تھی کہ اس طرح سے پیش رفت ہوتی رہی, اور دیکھیے یہی سب معاملے ہیں جن کو ہم نے مد نظر رکھتے ہوئے نکاح نامہ تیار کیا تھا, اور اس میں ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ دوسری شادی کرنے سے پہلے لڑکا پہلی بیوی کی اجازت لے. جی, تو علماء نے اس پہ کہا کہ اجازت کا لفظ نہیں رکھیں, علم و اطلاع رکھیں. جی, لیکن دیکھیے یہ زندگی بھر کا ایک عہد ہے, عقد کہتے ہیں نکاح کو, کہ لڑکا جو ہے اس وقت یہ اللہ سے عہد کر رہا ہے, لڑکی سے زیادہ اللہ سے عہد کر رہا ہے کہ میں اس کی کفالت کروں گا, اس کی عصمت کی آبرو کی حفاظت کروں گا. اگر وہ پھر رہا ہے اپنے معاملے سے تو کم از کم اتنا تو ہو کہ بھئی وہ دوسری شادی کرنے سے پہلے یا پہلی اولاد ہو تو اس کی کسٹڈی کی ذمہ داری لے. یہ سب تمام ذمہ داریاں اسلام میں مدت حضانت ہے اور مدت خزانت ہے. کہ مدت حضانت جو ہے وہ شیرخواری کا پیریڈ ہے, اور مدت خزانت جو ہے 18 سال کی عمر تک کے بچے کو بچی کی تعلیم کی ذمہ داری. کال آ رہی ہے, میں کال لیتا ہوں. ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر سید الدین خان بات کر رہا ہوں صاحب, نیا پل سے. جی سر, آپ یہ عثمان ناہیدہ صاحب سے ایک سوال تھا. جی پوچھئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پوچھیں, آپ سوال پوچھیں, ہم سن رہے ہیں. جی, میرا یہ سوال یہ تھا کہ مسلم خواتین نے طلاق جو آج کل اس کا وہ چل رہا ہے, طلاق کا رواج ہے, اس کو دوشی قرار دیتے ہیں, کیونکہ پہلے یہ نہیں ہوتا تھا اتنا طلاق کے معاملات. جی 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 جی. تو آپ کا بنیادی طور پر سوال یہ ہے کہ آج کل طلاق کی چونکہ شرح بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, بہت طلاق ہو رہے ہیں, تو اس کے لیے آپ کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں, یہ سوال ہے آپ کا. جی جی جی, ابھی جواب دیتی ہیں محترمہ عظمیٰ ناہید آپ کو. دیکھیے بہت شکریہ. جی دیکھیے یہ ایک معاشرتی تبدیلی ہے جس کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے. لوگوں کے مزاجوں میں تبدیلی جب آتی ہے, جب پوری دنیا اتھل پتھل ہو جاتی ہے. پہلے جو ہے برادری سسٹم تھا کہ لوگ اپنی اپنی جگہوں پہ تھے, خاندان بڑے بڑے تھے, تو وہاں شرم غیرت اور حیا کہ میں اگر ایسا کام کروں کہ میں اپنی بیوی کو طلاق دے دوں تو میرے خاندان کی دوسری بیٹیاں, دوسری بہویں, ان کے اوپر اثر پڑے گا, اس وجہ سے معاملے رکے رہتے تھے. نزاع اور اختلافات ہمیشہ رہے, انسانی سوسائٹی ہے, دونوں باتیں, محبت بھی ہے, نزاع بھی ہے. تو اب لیکن جس طرح سے ابھی ہو گیا کہ نیوکلیئر فیملی, کہ ایک فیملی ایک سٹی میں جا کے آباد ہو گئی ہے, تو وہ سمجھتی ہے کہ میں بالکل آزاد ہوں, مجھ پر کوئی اخلاقی حد بندی نہیں رہی ہے. دنیا میں اخلاقی حد بندی ہی انسان کو روکے رکھتی ہے, آخرت کا تو خوف آج کل کتنے لوگ کر رہے ہیں, یہ حالانکہ سب سے زیادہ ضروری یہی چیز ہے. اس میں جو ہے جو ہم نے نکاح نامہ تیار کیا ہے اس میں ہم نے 2 باتیں خاص طور سے مینشن کی ہیں. ایک تو ہے کہ طلاق احسن فارم جو قرآن کریم میں مینشن ہے کہ 3 طہر کی حالت کی طلاق, ایک دفعہ دی اس میں پھر رجوع کی گنجائش, دوسری دفعہ دی پھر رجوع کی گنجائش, تیسری دفعہ کے پیریڈ بھی گزر گیا تو پڑ جاتی ہے. ایسی کوئی جلدی نہیں کہ انسان جو ہے وہ 1 2 3 ایک نشست میں کر کے کھڑا ہو جائے. ایسی کون سی مشکل آ رہی ہے؟ زندگی بھر کا رشتہ جو ہے اتنا اچانک ختم کرنے کا کوئی, اسلام بہت جامع اور مکمل مذہب ہے اور انسان کے احساسات کا بہت خیال رکھتا ہے. تو ایک تو یہ. دوسری بات جو ہے وہ یہ کہ میں نے جیسے کہا کہ 3 طلاق دینے کی شکل میں قاضی مجاہد اسلام صاحب نے یہ پوائنٹ ہمارے نکاح نامے میں رکھوایا کہ اگر کوئی حق طلاق کا غلط استعمال کرتا ہے, معصوم کو طلاق دیتا ہے کہ اسے کھانا بنانا نہیں آتا, ماں سے بد زبانی ہو گئی, ان بنیادوں پر طلاق نہیں دی جا سکتی. اس لیے اس کو جو ہے وہ اپنا میٹریمونیل ہوم, اپنا گھر چھوڑنا پڑے گا مرد کو. یہ پوائنٹ ہم نے نکاح نامے میں. لیکن بدقسمتی سے میں آپ سے یہ کہوں گی کہ ہماری ہندوستانی سوسائٹی جو ہے وہ ان ٹریڈیشنز کو کہ جو برسوں پہلے مولانا تھانوی کے زمانے سے چل رہی ہیں پریکٹسز, اسی کو فالو کر رہے ہیں, بجائے اس کے کہ اس زمانے کے حالات کو دیکھیں کہ نیوکلیئر فیملیز کس طرح سے غلط استعمال کر رہی ہیں. جی ایک کال اور آ رہی ہے, آپ کی اجازت ہو تو کال لو. جی ہیلو.
हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपकी आवाज़ आ रही है, सवाल पूछें आप। जी जी, मेरा नाम अहमद है और मैं मेहदीपट्टनम से कॉल कर रहा हूँ। जी जी, मेरी शादी 2003 में हुई थी 2003 में। और जो है घर में जो है हर तरह की सहूलत दी गई और जो है ना ही देवर थे ना ही जेठानी वगैरह कोई नहीं थे और सिर्फ मेरी एक ज़ईफ वालदा थी। जी। तो जब मैं भी सऊदी अरेबिया में रहता था, जब 2009 में आया जाया करता था, 2009 में जब मैं आया था जी। तो मेरे सामने ये डिमांड रखी गई कि मेरा जो मकान है जो मैं शादी से पहले खरीदा था, उनके वालिदैन इफरार कर रहे थे कि वो मकान मैं अपनी बीवी के नाम पे कर दूं। जी जी। और जब इस मामले की बड़ों से भी रुजू किया गया कि ये क्यों इस तरह की डिमांड रख रहे हैं, तो जब मैं इनकार करा कि ये क्यों आप इस तरह की डिमांड रख रहे हैं, तो वो लोग जो है जो कानून का सहारा लेके झूठे इल्जाम लगा के 498 डीवीसी मेंटेनेंस 406 इस तरह के केसेस डाल लिए हैं और 4 साल से केसेस चल रहे हैं। लेकिन मैंने अभी तक तलाक नहीं दिया हूँ और ना ही मैं कोई दूसरी शादी किया हूँ। तो मैं मोहतरमा से ये पूछना चाहता हूँ कि इस तरह की औरतें जो मर्दों के ऊपर जुल्म कर रही हैं, तो उनके साथ मैं क्या करूँ और क्या करना चाहिए? आपका सवाल समझ में आ गया, अभी जवाब देते हैं आपको। शुक्रिया आपके फोन करने का, अभी जवाब देते हैं। जी, ये भी तो एक बहुत बड़ा मसला बन के सामने आ रहा है। बहुत बड़ा मसला है। तो औरतों की तरफ से भी बहुत जुल्म होता है कभी कभी, और इसमें भी मैं यही पहले कहूँगी कि भाई खौफ खुदा को रखें। हम मुसलमान हैं, ये रिश्ते नाते तो बाद में, पहले तो ईमान अपना संभालें, लोग अपने अकायद को संभालें। आपके सिलसिले में मैं कहूँगी कि ये उन्होंने 498 वगैरह जो लगाया है, तो इस सूरत में ज़ाहिर है कि इतना जब मामला एक्सट्रीम पे चला गया है तो ज़ाहिर है कि कोर्ट में मामला गया होगा आपका, तो आपको भी इस मामले को कोर्ट में तो लड़ना है ही, लेकिन एक ये जो एक ऑप्शन है कि शरई मामलों को शरई अदालतों में किसी दारुल क़ज़ा में जाके पहले एक बार कहना चाहिए। और हो सकता है, हमारी इक़रा की दारुल क़ज़ा है हमारी, और मैं आपको ईमेल भी अपना देती हूँ, उस पर आप रुजू कर सकते हैं हमसे भी। हमारे यहाँ तकरीबन 9 हज़रात हैं, मुफ्ती हज़रात हैं जो फ़ैसले करते हैं, तो ये कर सकते हैं कि आप वहाँ जाएं, एक बार कम से कम वो लोग बिठा के आपको बात करें कि इन मामलों को अगर विड्रॉ कर लें तो सबसे अच्छी शक्ल है अल्लाह के खौफ से, और यही करना भी चाहिए। इन मामलों को जितना हो इतना अंदर अंदर अपने मामलों को हल करें, बाहर इसकी तशहीर ना करें, क्योंकि इससे इस्लाम बदनाम होता है। जी एक कॉल और। हेलो। जी वालेकुम सलाम। जी, अपना सवाल पूछें, आवाज़ आ रही है आपकी। जी, अभी आपके लिए कॉल आई थी थोड़ी देर पहले। जी। तो जुल्म पूरा औरतों की तरफ से भी। जी। ज्यादातर यही जो है मसले होते जा रहे हैं कि औरतों के जो हुकूक देने से, जैसे आप मोहतरमा अभी बोल रहे थे मैडम, तो उस वजह से और भी जो है कंटिन्यू जुल्म और औरतों की तरफ से बढ़ते जा रहा है। जी। तो ये माशरे में जो है थोड़े से चेंजेस की जरूरत है। जी जी। असल में ये करना चाहिए। आप बहुत अच्छी बात कर रहे हैं और मुझे लगता है कि आप काफ़ी समझबूझ वाले इंसान हैं। तो जहाँ भी ऐसे लोग हैं वो एक महल्ले में एक काउंसलिंग सेंटर कायम करें, और काउंसलिंग सेंटर में जो इस किस्म के मसाइल आते हैं उसमें लोगों की बातें सुने। क्या होता है कि लोग फ्रस्ट्रेटेड हैं इस ज़माने में, दुनिया भर के मसाइल हैं इस वक्त, मुसलमानों पे और भी ज़्यादा मसाइल हैं, तो वो असर रिश्तों के ऊपर पड़ता है और इंसान गुस्सा अपना गैज़ व गज़ब सारा वहाँ निकालता है जो मोहब्बत के रिश्ते हैं, मोहब्बत होनी चाहिए उनमें। तो इसलिए हर इलाके के अंदर काउंसलिंग सेंटर बनाएं जहाँ केसेस को डिज़ोल्व करने की कोशिश करें, अल्लाह का खौफ दिलाएं और ये उनसे बात करें कि भाई देखो, अगर लड़ भिड़ के तुम दूसरी ज़िंदगियाँ आबाद करना चाहो तो उसमें ही क्या यकीन है कि जो दूसरी शादी लड़का करेगा या दूसरी शादी लड़की करेगी कि वहाँ 100% खुश रहोगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। कोई गारंटी वहाँ कोई और मसला पैदा हो सकता है। इसलिए बेहतर ये कि जो रिश्ता बना हुआ है उसी को कायम रखो। एक कॉल और आ रही है, आपकी इजाज़त हो तो लूँ।
جی یہ کال ڈراپ ہو گئی، تو آپ بیان جاری رکھیں۔ میرا ای میل آپ سب نوٹ کریں، contact@iqraindia.org، اس پر اپنے کیسز آپ بھیج سکتے ہیں۔ ہم پھر سے ریپیٹ کرنا چاہیں گے، contact@iqraindia، contact.iqraindia نہیں، contact @iqraindia.org ہم اس کو لکھ کے بھی وہ کر دیں گے، آپ کو سہولت ہو جائے گی۔ ایک کال اور آ رہی ہے، میں کال لیتا ہوں۔ جی ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ خیریت صاحب؟ جی جی آپ اپنا سوال پوچھئے۔ تو اس کو کیسا کریں کہ یہ 498 والی تلوار ایسا لگتا ہے کہ ہر نئے شادی شدہ جوڑے کے سر پر تو لٹک رہی ہے، بالخصوص مرد کے سر پر اور مرد کے گھر والوں کے سر کے اوپر ایک تلوار کی طرح لٹک رہا ہے یہ سیکشن 498، کیونکہ چھوٹی چھوٹی بات پر جو ہے معاملے پولیس اسٹیشن کو ریفر ہو جا رہے ہیں، اور ایک بار جب پولیس اسٹیشن کو ریفر ہوتے ہیں تو پھر ان کا حل نکلتے سالوں لگ جاتے ہیں، اور اس وقت تک دونوں خاندانوں کی مالی، معاشی اور ذہنی کیفیت جو ہے بالکل برے حالوں کو پہنچ جاتی ہے۔ تو اس کا کیا حل ہونا چاہیے؟ جیسے کہ آپ ابھی فرما رہی تھی، بہت بجا طور پر فرما رہی تھی کہ ہر محلے میں کاؤنسلنگ سینٹرز ہونے چاہیے، تو اس ضمن میں اور فرمائیے کیا کہتی ہیں؟ اصل میں جو اصلاحی کام ہے اس میں کمی جب ہوتی ہے تو اس قسم کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ جی، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی بچیوں کی تعلیم اور تربیت کے تو نظام ہے، لیکن جو عمر رسیدہ عورتیں ہیں جیسے ساسیں ہیں، عام طور پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ساسیں جو ہیں وہ اپنا رول پراپر ادا نہیں کر رہی ہیں، اور اپنی ہی ہم جنس جو بہو ہے اس کے ساتھ غلط معاملہ ہو رہا ہے، وہ فرسٹریشن میں آ کے لڑکی بھی کرتی ہے، اور کبھی کبھی واقعی وہ بھی لڑکی کی طرف سے اقدامی قدم بھی ہوتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ وہ 100% معصوم ہوتی ہیں، تو اس کے لیے سب سے بہتر شکل یہ ہے کہ جو قرآن اور حدیث کے میں جو یہ مسائل ہیں ان کو باقاعدہ تفصیل کے ساتھ ہر جگہ اس کا اہتمام ہونا چاہیے کہ ان کو باقاعدہ پڑھایا جائے۔ ایک کال آ رہی ہے، میں کال لوں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، اپنا سوال پوچھئے۔ میں کیا ہے سو آواز ذرا کم کر لیجئے ٹی وی کی۔ ٹھیک ہے، دیکھیے میرا سوال یہ ہے، میں کیا ہے سو شادی کیا ہوا ہوں، میں دوسری شادی، ان لوگ کیا ہے سو میرے کو طلاق دو بول رہے ہیں، میں نہیں دینا چاہ رہا ہوں۔ میں کون دوسری بیوی والے طلاق دو بول رہے ہیں یا پہلی بیوی والے طلاق دو بول رہے ہیں؟ دوسری بیوی والے۔ کس کو طلاق دو؟ ان کو دے دینا بول کے بول رہے ہیں۔ پہلی بیوی کو طلاق دینے کے لیے بول رہے ہیں؟ پہلی بیوی کو طلاق دینے کے لیے بول رہے ہیں۔ جی جی جی، آپ کا سوال سمجھ میں آ گیا، ابھی جواب دیتی ہیں محترم آپ کو۔ میں تو آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے دوسری شادی کیوں کی؟ دوسری ذرا تھوڑا گھریلو پرابلم تھا، میرے بچے کا انتقال ہو گیا جی، تو اس لیے کیا ہے تو کر لے اجازت مل لے کے کر لیا میں۔ پہلی بیوی آپ کے ساتھ رہتی ہیں؟ دونوں ساتھ میں رہتی ہیں؟ جی نہیں، الگ الگ رہتے ہیں، تو پھر الگ الگ رہتے ہیں۔ نہیں، پھر کوئی ضرورت نہیں طلاق دینے کی، جب اس کا کوئی قصور نہیں ہے اور اس نے آپ کو کرنے دی، پہلی بیوی نے آپ کو ایک ہمت بڑھائی اور آپ نے دوسری شادی کی، تو اس کا کیا قصور ہے؟ اسے کیوں سزا ملے گی؟ جی، اسی کو سمجھانا چاہیے دوسری بیوی کو۔ جی جی، سمجھا ہے، وہ لوگ کیا ہے سو شہیدوں کا نہیں ہے، وہ لوگ کیا بول رہے معلوم، اور حالانکہ پیٹ گرا دیتے بول کے بول رہے وہ لوگ۔ کیا کرنا ہے؟ ارے حمل گرا دیں گے، یوں ہاں گرا دینا چاہیے، ایسا کرنے کے لیے بول رہے ہیں۔ یہ کہنا کہ یہ ڈر جو ہے اللہ کے سامنے ہونا چاہیے، میرے سے تھوڑی ہونا چاہیے۔ جی جی، اللہ آپ کی مشکل آسان کرے۔ آپ مرد ہیں، آپ کو چاہیے کہ ضمن میں فیصلہ کریں، اور فیصلہ کریں تو ایسا کریں کہ سب کے لیے قابل قبول ہو، اور یہ اختیار تو پورا خالصتاً آپ کا ہے۔ آپ تو مرد ہیں، کسی طرح سے اپنی ذمہ داری سے دامن نہیں بچا سکتے آپ، اور کوئی ایسا نہیں ہو سکتا جو آپ پہ دباؤ ڈال سکے کہ ایسا کرو ویسا کرو۔ یہ قانوناً بھی جرم ہے، یہ اخلاقاً بھی جرم ہے، اور دینی اعتبار سے تو سخت ترین جرم ہے۔
तो आपको एक मर्द की हैसियत से फैसला करना चाहिए। और याद रखिए कि दीनी अहकाम इसके बारे में बड़े वाज़ेह हैं। आपको दीनी अहकाम के ताल्लुक से और भी वजाहत लेनी चाहिए, और उसके बाद अपने ससुराल वालों को, जो दूसरे ससुराल वाले हैं आपको, उनको सख्त जवाब देना चाहिए कि ये मायूब बात है, अल्लाह उनको भी बहुत अजाब देगा अगर आप ऐसा करेंगे तो। शुक्रिया आपके फ़ोन करने का। जी, तो ये देखिए, एक मसला मैं पूछना चाह रहा था आपसे कि देखिए, औरतों पर जो मजालिम मर्द करते हैं, वो इसमें कोई शक नहीं कि इंतहाई शर्मनाक बात है कि मर्द ताकतवर होने के बावजूद एक सिनफ नाजुक पर जुल्म करता है, अपनी मनकूहा से, जिसके खुदा के को गवाह करके जिसने जो निकाह किया हुआ हो, वो जुल्म करता है। वो एक शर्मनाक बात है। लेकिन साथ ही साथ ये भी तो होता है कि उसी औरत ज़ात पर औरतें भी तो जुल्म करती हैं। ये देखने में आता है कि जहां औरतें औरतों के दिफा के लिए, उनकी हिफाजत के लिए खड़ी हो जाती हैं, वहां पर मर्दों का जुल्म औरतों पे कम हो जाता है। तो माशरे में ये कैसे लाया जाए कि औरतें औरतों पर जुल्म करना बंद करें? असल में सबसे बेहतरीन हल तालीम है। अगर दीन की तालीम मिले तो हमने ख़ुद देखा है, बम्बई में बहुत औरतों को इसकी तालीम दी है, कुरान बाकायदा पढ़वाया, और जब वो कुरान पढ़ लेती हैं, बाकायदा तर्जुमे के साथ पढ़ लेती हैं, तो वो रोती हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी किस कदर गुनाहों में गुजार दी और हमने सोचा नहीं मसाइल पर। सबसे बेहतरीन हल यही है, और ये तमाम माशरे के हर फ़र्द की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने अपने इलाक़े में कम अज़ कम इतना तो करें कि ये जो आइली मसाइल हैं इस पर ज़रा रोशनी डालें। एक कॉल और आ रही है। हेलो जी, हेलो हेलो जी, आपकी आवाज़ आ रही है, सवाल पूछिए आप। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी, मेरे को उस्मा मैडम से ये पूछने का था जी। मेरी शादी 2011 में हुई थी जी। मेरे शौहर बाहर है जी। सड़क में ना से बातें होने से मैं हमारे वालदा के पास आ गई थी, तो उन्होंने बोले जैसा रखे हमारी वालदा वैसे ही है ना, तुम वहाँ पर चले जाओ। बोले तो मैं बोली आप आओ, यहाँ पर दुबई में रहते हो जी, तो आप यहाँ पर आओ, मैं हमारी जो भी है बात क्लियर करो, मैं चलती हूँ आपके साथ। बोले तो उन्होंने नहीं है, 2 साल से वहीं पर है दुबई में जी। मेरे भाई भी दुबई में रहते हैं, वहाँ पर जाके बात करे तो जो करना है वो कर लो बोल के ऐसा बोल रहे हैं दोनों। अब उन्होंने ऐसा बोल रहे देख के उन्हें क्या करे, बात करे, समझे जरा, लड़ाई की बात हो गई उसमें, वहाँ से उन्होंने को तलाक लिख के भिजा दिए। जी जी। और कुछ पूछना आप पूछना चाहेंगे कुछ मोहतरमा? तलाक कैसे लिखी है? किस तरह लिखी है तलाक? वो पेपर तो यहाँ का दिख रहा है, यहाँ के मतलब वो खादी साहब के पास से बना के भेजा ऐसा दिख रहा है मेरे को। वहाँ से पेपर नहीं आया, वो उनकी साइन भी गलत है, मेरे निके नामे में उनकी साइन अलग है और जो पेपर पे साइन करे वो साइन अलग है। तो मैं वो तलाक 2 टाइम्स बोल के लिखे हो पेपर में मेरे को तलाक 2 टाइम्स। जी हाँ, तो निकाह तलाक कंप्लीट होता है नहीं होता, मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ। और आपका मेरे को ईमेल एड्रेस होना था। हाँ, ईमेल एड्रेस तो मैंने बताया। आप नोट कीजिए, फिर से एक बार ईमेल एड्रेस बोलेंगी मोहतरमा? contact@iqraindia. एक मिनट मैडम, आप फिर से हमें फोन करके पूछ लीजिएगा, हम आपको बता देंगे। अच्छा ठीक है, आप इसका हल बता दीजिए मेरे को। हाँ। मैं ये तलाकनामा होता नहीं होता वो जानना चाह रही मैं। नहीं, ये जो है ये दारुल क़ज़ा में कहीं लेके जाइए, आप उनको सारा किस्सा बताइए, क्योंकि ये मामला जो है ये टेलीफोन पर या टीवी पे हल करने के नहीं है मसले। आप वहाँ पर जाइए, उनसे सब चीज़ बताइए। और 2 तलाक जो हैं वो उसमें रुजू की गुंजाइश होती है, अगर 2 दी हैं तो उसमें दोबारा निकाह हो सकता है। अच्छा। हाँ, तो यही आप चीज़ लेके, दूसरे कि अगर साइन आपको नहीं मैच लग रहे हैं तो, और दूसरा आप उनसे फ़ोन पे रब्ता कायम करिए। और बात करें तो उन्होंने से बात नहीं करना चाह रही। शिकायत की कोई वजह बताई उन्होंने? जी, वही मैं वहाँ पर नहीं गई ना, उनकी वालदा के पास नहीं रही, वही उनको गुस्सा है। बस इतने में तकाफी हो गई, वही बात बढ़ गई, उसमें वहाँ से लिख के भिजा दी मेरे को, और आना भी नहीं चाह रहे यहाँ पर। जी जी। बहरहाल जैसे मैंने आपसे कहा, आप केस अपना लिख के हमें भेजिए, हम गाइडेंस भरपूर देते हैं, जो शरई होगी वो मुफ्ती साहब हमारे देंगे, और जो हमें आपको मशवरा देना है कानूनन भी और अखलाकन भी वो हम देंगे। अच्छी बात है। नहीं कुछ जरिया बन सकता आपके तरफ से मेरे को, मतलब रुजू होने के लिए उनसे या उनको समझाने के लिए? हाँ, वो भी है। दारुल क़ज़ा बीच में पड़ सकती है, दारुल क़ज़ा बीच में पड़ सकती है, दारुल क़ज़ा उनसे कम्युनिकेट कर सकती है।
सुना ना आपने, दारुल क़ज़ा वाले भी आपके केस को समझकर उनसे कम्युनिकेट करेंगे और उसके कम्युनिकेशन का बड़ा वेटेज रहेगा। हाँ, हम ये कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी भी जो है उस पर स्क्रोलिंग में दे रहे हैं, उसको भी देख लीजिए आप। जी ठीक है, अच्छी जी बात है। जी, अच्छा जी, अल्लाह हाफ़िज़ जी। तो ये कि ख़वातीन भी अगर जो है अपनी बहनों की जो है का तहफ़्फ़ुज़ करने लगे उनके मर्दों के ख़िलाफ़, उनके ज़ालिम मर्दों के ख़िलाफ़, तो मैं समझता हूँ मसला बहुत कुछ हल होता है। देखने में ये आता है कि ननंदे हैं, सास हैं, ये अफराद के एतबार से देखें तो ये एक फ़र्द वाहिद से ज़्यादा हो जाती हैं। दो ननंद और एक सास तो एक बड़ी आम सी बात है एक फ़ैमिली में। तो जब तक ये 3 ख़वातीन जो है उस मर्द का हाथ ना बटाएं, मैं समझता हूँ मर्द अकेला जुल्म नहीं कर सकता। तो औरतों को भी चाहिए कि अपनी जिम्मेदारियों को समझे, अखलाकी दीनी फरीज़े को समझे। बिल्कुल हक़ में हूँ इस बात के। और दूसरा एक पैगाम मैं अपनी बहनों को ये देना चाहती हूँ कि ये जो चीज़ें हैं, लड़ाई झगड़े, ये सब चीज़ें या तो पैसे के लिए होती हैं कि भाई बीवी को क्यों पैसा जा रहा है तो इसलिए उसको सताना शुरू कर दिया, या बीवी को ये शिकायत कि माँ को पैसा क्यों जा रहा है। तो देखिए दोनों हक़दार हैं, माँ भी हक़दार है, बीवी भी हक़दार है मर्द के पैसे में, बहनें भी हक़दार हैं, अगरचे वो माँ की तरह या बीवी की तरह हक़दार नहीं होती। तो उसमें सबसे ज़रूरी चीज़ तो यही है कि इस्लामी तालीमात का मुताला बहुत ख़ास तौर से किया जाए। दूसरा ये सोचा जाए कि ये दुनिया कितने दिन की दुनिया है, अगर ये पैसा मिल भी गया तो इसमें इतने अच्छे प्यारे रिश्ते कि जिनके साथ मोहब्बत रह करके और शीर व शकर हो के आप ज़िंदगी को और अच्छा बना सकते हैं और उससे बरकतें आती हैं। जब इंसान मिल के रहता है तो उससे जो बरकतें आती हैं वो ये थोड़ा सा पैसा जिसके लिए लड़ाई झगड़े करते हैं उससे कहीं ज़्यादा अल्लाह ताला दौलत से नवाजते हैं। एक कॉल और आ रही है। हेलो हेलो जी जी जी, मेरा नाम अयूब मोहम्मद खान है जी। आपकी टीवी का वॉल्यूम जरा कम कर लीजिए और अपना सवाल पूछिए, मोहतरमा सुन रही हैं आपका सवाल। जी, मेरी शादी हो के 5 साल हुआ था जी। तो 5 साल से मैं 3 साल से घर में हूँ, मैं वालदा के साथ था जी। तो 2 साल हो गया मैं अलग हूँ। मैं घर वालों को थोड़ी लड़ाई बैठा होने की वजह से अलग हो गया था मैं लेके उनको। किसको लेके अलग हो गए थे आप? मेरी वाइफ को लेके। जी अच्छा जी जी। ले के अलग होने बाद में फिर वहाँ 1 साल था उनके बहनों के साथ जी टॉर्चर करने की वजह से मैं घर छोड़ के वो लड़ाई हो गए थे, घर छोड़ के लड़ाई होके आ गया था मैं जी। आज बात कुछ मैंने वाला के पास था, उनको बुलाया मैं, तो हमारे वाल वो लड़ाई करे नहीं तो 6 महीने के बाद में इंतजार कर करके दूसरी शादी करा मैं। जी, आप ये कह रहे हैं कि अपने घरेलू झगड़ों की वजह से आप अपनी बीवी को लेकर 3 साल बाद घर अलग कर लिया आपने और 2 साल जो है आप बीवी के साथ अलग रहे, लेकिन पिछले 6 महीनों में आप वापस अपनी वालदा के घर चले गए, लेकिन आपकी बीवी आपके वालदा के घर नहीं आई आपके साथ, यही बात है ना? जी। तो इसमें आप अपनी बीवी का किस तरह से कसूर समझते हैं कि क्या हल तो किसी तरह से ऐसा निकालना था आपको कि आपकी वालदा और आपकी अहलिया दोनों के लिए काबिल कबूल हो? मोहतरमा जवाब देंगी आपको। नहीं, आपने सही फरमाया कि दोनों के लिए काबिल कबूल हो और ये ज़िम्मेदारी आप ही की थी। जब एक दफ़ा मामला बिगड़ जाता है फिर उसे संवारना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए ये मामले जो हैं अल्लाह ने इसीलिए इसमें मुद्दतें मुतय्यन की हैं कि आप सोचिए समझिए, कहीं ऐसा ना हो कि कोई गलत फ़ैसला हो जाए। तो अब जो है जो सिचुएशन आप बता रहे हैं कि साहब आपकी पहली बीवी भी है और दूसरी भी है, तो अब आपको दोनों को बैलेंस करना चाहिए। देखिए, बहरहाल आप मर्द आदमी हैं, बड़ी जिम्मेदारी है, बड़ी जवाबदेही है आपकी। आप अपने दीन पर कायम रहेंगे तो आपको हल मिलेगा, वरना आपका हल आपके हाथ से निकल जाएगा, अल्लाह को जवाबदेह हो जाएंगे आप। जी
دیکھیے ایسے ایسے مسائل ہیں، اتنی آسانی سے لوگ دوسری شادی بھی کر لیتے، پھر اس کے اندر بھی اپنے کو معصوم ہی سمجھے جا رہے ہیں، جبکہ یہ سمجھے ہی نہیں کہ شادی کرتے وقت ان کی اپنی ذمہ داری بنتی ہے، وہ اپنی بیوی کو دوسرے کے گھر سے لاتے ہیں تو اس کی ذمہ داری، اس کا نان و نفقہ سے لے کر اس کی عزت و آبرو کی حفاظت، اس کے سارے سہولتوں کا خیال، وہ بنیادی ذمہ داری ہے مرد کی جو اس کو نبھانا چاہیے۔ ان ذمہ داریوں کو اگر وہ نہیں نبھاتا ہے تو یقیناً یہ ایک شرمناک افسوسناک بات ہے۔ ایسی صورت کے اندر وہ اس کا حل یوں نہیں نکال سکتا کہ جو ہے دوسری شادی کر لے اور یہ سمجھ لے کہ میں نے کسی طرح سے اپنی مسئلے کا حل نکال لیا۔ اس کو سب سے پہلے اپنی بیوی کے مسئلے کا حل نکالنا چاہیے۔ بالکل جی، تو ضرورت یقیناً معاشرے میں اس بات کی ہے کہ مرد لوگ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور مرد کے گھر کے دیگر افراد بھی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، وہ چاہے وہ مرد ہوں یا خواتین ہوں، وہ مرد کے بھائی بھی ہو سکتے ہیں، والد بھی ہو سکتے ہیں، مرد کی بہن بھی ہو سکتی ہیں، مرد کی والدہ بھی ہو سکتی ہیں۔ تو ایک فیملی کو ضرور چاہیے کہ وہ گھر کی پوری ذمہ داری کو سمجھ کر اس طرح کا حل نکالے کہ سب لوگ خوش رہیں اس کے اندر اور اللہ کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ میں آپ سے، اب وقت قریب ختم ہے، میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ ہمارے لوگوں کو کیا مشورہ دے سکتی ہیں، وہ دیں محترمہ۔ میں ایک بات یہ کہنا چاہوں گی، ان تمام وجوہات کی بنا جو بنتی ہے وہ ہے غصہ۔ جی، تو غصے کو اگر کنٹرول میں کریں، جو بھی بات آپ سوچ رہے ہیں فوری طور پر کسی پر ایک دم غصہ آ رہا ہے تو اسے ایک دم نکال نہیں دینا چاہیے غصے کو، بلکہ تھوڑا سا ایک آدھ دن ٹال دینا چاہیے۔ جی، سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں کہ یہ صحیح جی ہے یا نہیں، یہ سوچ کے کہ آگے جس کے حق میں آپ جس کے لیے آپ کو غصہ آ رہا ہے اس کی اولاد ہے، یہ نسل در نسل جو بربادی آ جاتی ہے ایک ذرا سے کہنا چاہیے کہ غلط فیصلے کی وجہ سے، غصے کو کنٹرول کریے، محبت کے جذبوں کو اجاگر کریے اور علم حاصل کریے۔ تو بنیادی بات ہے صبر، تحمل، تدبر۔ یہ ساری چیزیں بے حد ضروری ہوتی ہیں ازدواجی زندگی کے لیے بھی، معاشرتی زندگی کے لیے بھی، اور یہ بنیادی پیغام ہے محترمہ عظمیٰ ناہید صاحبہ کا۔ اور ایک آخری کال شو ختم ہونے سے پہلے۔ ہیلو جی، السلام علیکم جی، وقت کم ہے، آپ اپنا سوال پوچھیں فوراً۔ مجھے اپنی ممی کے بارے میں بات کرنا ہے، کیا آپ بات کروا سکتے ہیں؟ میں سمجھا نہیں، محترمہ سن رہی ہیں آپ کا سوال، آپ پوچھیے ان سے۔ جی السلام علیکم، میرا نام نازیہ ہے۔ وعلیکم السلام۔ بولیے بولیے۔ میری ممی کی شادی میرے پیدا ہونے سے پہلے ہی ہو گئی تھی۔ جی، اس کے بعد میں میرے فادر کا انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد میں 1 سال کے بعد پھر میری ممی کی دوسری شادی کروا دی میرے نانی لوگ۔ جی جی، میرے جو دوسرے ابا ہیں اتنے اچھے نہیں ہیں، جیسے کہ پیتے کھاتے ہیں اور مارتے توڑتے ہیں۔ تو 6 سال پہلے میری ممی ہمارے نانی کے گھر پہ آ گئے۔ جی جی، اس کے بعد میں انہوں نے اپنا کوئی حق مطلب فرض کوئی نہیں نبھایا۔ ان سے میرے کو ایک چھوٹا بھائی بھی تھا جس کا انتقال ہو گیا 6 سال پہلے۔ جی، اس کے بعد سے ابھی تک ان سے اور ہماری ممی کے بالکل بھی تعلق نہیں ہے۔ تو ایسے انسان کے ساتھ ہماری ممی کا کیا کرنا ہوگا، کیا کرنے پہ اب ہماری ممی کی زندگی صحیح رہیں گی؟ سب سے پہلا سوال تو یہ اٹھتا ہے کہ آپ کی ممی کیا چاہتی ہیں، ہاں کیا درست ہو سکتا ہے؟ یہ تو خیر سب سے پہلے تو وہ سمجھیں گی کہ وہ کیا چاہتی ہیں، پھر بھی آپ کیا کہنا چاہیں گی محترمہ عظمیٰ ناہید؟ میرے پاس میرے نانی ہے جس کا خیال میرے ممی کر رہے ہیں جی، اور ان کے پاس دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے کہ مطلب وہ چاہیں گے، کیونکہ انہوں اپنے پاس رکھنا نہیں چاہتے، کیونکہ ہمیشہ مار توڑ پینا کھانا۔ جی ٹھیک، آپ کا سوال سمجھ میں آ گیا، بے حد شکریہ آپ کے فون کرنے کا۔ شو کے اختتام سے پہلے آپ کو جواب ضرور مل جائے گا، شکریہ کال کرنے کا۔ دیکھیے یہ جو چیزیں ہیں، مار توڑ کرنا ہے، پینا ہے اور یہ ساری چیزیں جو بھی ہیں، کسی جانور کے ساتھ بھی ایسا سلوک کوئی کرے گا تو وہ اس کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرے گا۔ انسان کی تو پھر بھی غیرت ہوتی ہے، اس میں حمیت ہوتی ہے، عزت نفس ہوتی ہے، تو اس لیے اگر اس قسم کے معاملات ہیں تو نہ جائیں، اور ان کو کوئی دنیا کا قانون، چاہے شرعی قانون ہو یا ہندوستان کا قانون ہو، کسی کی مرضی اور منشا کے بغیر کسی کے یہاں فورس نہیں کیا جا سکتا رہنے کے لیے، تو وہ نہ جائیں۔ جی تو ناظرین، روبی ڈی جی کیبل کی خصوصی پیشکش میں ہم لے کر آئے تھے مسلم پرسنل لاء بورڈ کی ممبر محترمہ عظمیٰ ناہید کو، اور ان کے خیالات سے ہم استفادہ حاصل کر رہے تھے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا۔ ہم اسی طرح کے آپ کے مسائل سے جڑے ہوئے معاملات کو لے کر ٹی وی پر حاضر ہوتے رہیں گے۔ آپ لوگ اپنے سوالات کا سلسلہ ہمارے سے ہر موضوع پر، ہر مسئلے پر جاری رکھیے۔
اور ہماری نیک ترین تمنائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے. بہت شکریہ ہمارے ساتھ شریک ہونے کا, اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں روبی ڈی جی کیبل کی طرف سے محترمہ عظمیٰ ناہید کا کہ وہ اپنے قیمتی وقت اور اپنی قیمتی آراء سے انہوں نے ہم کو سرفراز فرمایا. بہت شکریہ. آداب.